العالمين الصلاة والسلام على خاتم النبيين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. یہ پچھلی آیت کریمہ جو ہے وہ آیت نمبر 39 کل بھی ہم نے پڑھی تھی. اولہم اور کہے گی ان میں سے پہلی لیکراہم دوسری سے فما کان لکم علینا من فضل نہیں ہے یہ تمہارے تم کو ہمارے اوپر کوئی فضیلت فذوقوا العذاب بس چکھو عذاب ما کنتم تکسبون جو کہ تم کرتے رہے ہو. اب وہ کیا کرتے رہتے ہم نے پچھلی آیت کریمہ میں پڑھا تھا تو کیا کرتے رہتے وہ فمن اظلم ممن افترى الی اللہ کاذبا وہ لوگ تھے جو اس سے بڑا ظالم کون تھا جنہوں نے اللہ کے اوپر جھوٹ باندھا اور کذب بآیات ہی اور اس کی آیتوں سے انکار کیا یہی سب سے بڑا ان کا گناہ تھا یہی وہ لوگ تھے. اسی چیز سے جو ہے وہ بات آگے بڑھائی جا رہی ہے ان الذین بے شک وہ لوگ انا بے شک الذی وہ ایک مذکر وہ ایک شخص وہ ایک مذکر اللہ زان وہ دو اور اللہ زینا وہ سب جمع کا صیغہ آ گیا بے شک وہ لوگ کذبو کذبا جھٹلانا واؤل آف جمع کی علامت جھٹلایا جنہوں نے بے آیاتنا نشانیاں ہماری آیتیں ہماری آیاتن نہ جو ہے وہ ہم متکلم کے لیے لگا ہوا ہے بے شک وہ لوگ جنہوں نے جھٹلایا ہماری آیتوں کو ہماری نشانیوں کو بس تکبرو اور استکبار کیا اور تکبر کیا استکبار کرنا تکبر کرنا غرور کرنا انہا ان سے کن سے ہماری نشانیوں سے بے شک وہ لوگ جنہوں نے جھٹلایا ہماری نشانیوں کو ہماری آیتوں کو اور ان سے تکبر کیا استکبار کیا لا نافیہ کا صیغہ تفتہو اب لفظ کیا ہوتا ہے ہم روز مسجد میں جاتے ہیں کیا پڑھتے ہیں اللہ مفتح لی ابواب رحمتک کیا مطلب ہوتا ہے کھول دینا نہیں وہ کھولے جائیں گے لہم وعلیکم السلام لہم لیے ان کے ابواب السماء باب کیا ہوتا ہے دروازہ اس کی جمع کیا ہو گئی ابواب بے شک وہ لوگ جنہوں نے انکار کیا ہماری آیتوں کا اور تکبر کیا ان سے سرکشی کی ان سے نہیں ان کے لیے آسمان کے دروازے کھولے جائیں گے ولا یدخلون اور نہ وہ داخل ہوں گے لفظ کیا ہے وہی داخلہ یا تا الف نون علامات مزارے وا نون جمع کے لیے نہ وہ داخل ہوں گے الجنت جنت کس کو کہتے ہیں باغوں کو وہ جگہ جہاں پہ نیک لوگوں کو ان کے اعمال کے سلے میں جو ہے وہ رکھا جائے گا جہاں پہ ابدی زندگی گزارنے کا ان نیک لوگوں کو رکھا موقع دیا جائے گا جنت ولا یدخلون الجنت اور نہ وہ جنت میں داخل ہوں گے حتی یہاں تک کہ یا لے جا نکل جائے الجمل جمل کہتے ہیں اونٹ کو یہاں تک کہ نکل جائے اونٹ فی میں سم میں کہتے ہیں تنگ سوراخ ناکہ ہر وہ چیز جس سے کسی کا گزرنا جس میں سے ہوا کا گزرنا بھی تقریباً جو ہے وہ مشکل ہو جائے فی سم الخیاط خیاط کہتے ہیں سوئی ولا یدخلون الجنت اور نہیں وہ داخل ہوں گے جنت میں یہاں تک کہ اونٹ سوئی کے ناکے سے نکل جائے مطلب یہ ہے کہ جتنا مشکل وہ ہے کہ وہ نہیں نکل سکتا اس لیے ان کا جنت میں جانا بھی ناممکن وکذالک اور اسی طرح نجزی لفظ کیا ہے جزا کا معنی کیا ہوتا ہے بدلہ یہ ثواب کے زمرے میں بھی ہو سکتا ہے یہ عمل اچھے اعمال کے سلے میں بھی اور برے اعمال کا بھی ہوتا ہے اور اسی طرح بدلہ دیتے ہیں ہم المجرمین مجرموں کو گناہ کرنے والوں کو لہم من جہنم
لیے ان کے جہنم میں محاد، بخد ان سے لفظ ہے، اس کا معنی ہوتا ہے فرش، بچھونا، ان کے لیے فرش ہوگا جہنم میں، جہنم ہی ان کا فرش ہوگا، آگ ہوگی ان کی۔ ومن فوقہ ومن فوقہم، فوقہ کیا ہوتا ہے؟ اوپر، ہم ضمیر لگی ہوئی ہے، اور اوپر ان کے گواش، گواش لفظ کس سے ہے؟ ہم پڑھتے ہیں غاشیہ، ڈھانپ دینے والی، لحاف اوپر والا، اوپر والی جو ہے وہ چیز جو ڈھانپ دیتی ہے، ان کے لیے آگ ہی بچھونا ہے اور ان کے اوپر آگ ہی اوڑھنا ہے، ان کا بستر بھی آگ کا ہے اور اس کے ان کے اوپر جو چھت ہے وہ بھی آگ کی ہے، جو اوڑھنے والی چیز ہے ان کی وہ بھی آگ ہے۔ مطلب یہ کہ ان کے پاؤں کے نیچے بھی آگ ہوگی، ان کے اوپر بھی آگ ہوگی۔ وکذالک، اور اسی طرح، نجزی، بدلہ دیتے ہیں ہم، الظالمین، ظالم لوگوں۔ دوبارہ ترجمہ دیکھ لیجیے، ان الذین کذبوا، بے شک وہ لوگ جنہوں نے انکار کیا، جھٹلایا جنہوں نے، بے آیاتینا، ہماری آیتوں کو، واستکبروا، اور استکبار کیا، سرکشی کی، غرور کیا، تکبر کیا، انہا ان سے، لا تفتح لهم ابواب السماء، ان کے لیے وہ آسمانوں کے دروازے نہیں کھولے جائیں گے، ولا يدخلون الجنة، اور نہ وہ جنتوں میں داخل ہوں، جنت میں داخل ہوں گے، حتی یلج الجمل فی السم الخیاط، یہاں تک کہ اونٹ سوئی کے ناکے سے نکل جائے۔ وکذالک نجزی المجرمین، اسی طرح ہم مجرموں کو سزا جب بدلا دیا کرتے ہیں، لہم من جہنم مہاد ومن فوقہم غواش، اور ان کے لیے جہنم ہی ان کا جو ہے وہ اوڑھنا بچھونا ہوگی، آگ ہی ان کا جو ہے وہ اوڑھنا بچھونا ہوگی، نیچے بھی ان کے آگ ہوگی، ان کے اوپر بھی جو ہے وہ آگ ہوگی۔ وکذالک نجزی الظالمین، اور اسی طرح ہم ظالم لوگوں کو بدلہ دیا کرتے ہیں۔ جی سر، اور اسی طرح کزالی کا اشارہ کیا جا رہا ہے نا، اس میں اشارہ ہے نا، تو کاف جو ہے وہ اس کی جو ہے وہ حرف تشبیہ لگا ہوا ہے، اور اسی طرح نجزل، ہم بدلہ دیتے ہیں الظالمین، ظالم لوگوں کو۔ اب آ جائیے اس کے مفہوم کے اوپر۔ پہلی آیت کریمہ میں کلیئر کر دیا گیا تھا کہ وہ لوگ بہت بڑے ظالم ہیں جنہوں نے اللہ کی آیتوں کو جھٹلایا، جنہوں نے کہ اللہ کی آیتوں سے انکار کیا، وہی جو وہ قالت اولہم لاخراہم، وہی جماعت جو پہلے گئی تھی وہ دوسری جماعت سے کہے گی کہ تم نے، چونکہ جتنے بھی ہمارے اوپر تم نے الزام لگا دیے، تم نے کہا اللہ کو کہ اللہ یہ وہ لوگ ہیں جن کی وجہ سے ہم گمراہ ہوئے، ان کو دگنا عذاب دیا جائے، تو اللہ نے ارشاد فرمایا پچھلی آیت کریمہ میں، تم سب کے لیے دگنا عذاب ہے، تمہیں اس بات کا علم نہیں ہے۔ اب وہ وقالت اولہم لاخراہم، اور کہے گی پہلی جماعت دوسری سے، فما کان علیہم علینا، فما کان لکم علینا من فضل فذوقوا العذاب، کہ تمہیں تو ہمارے اوپر کوئی فضیلت نہیں ملی، جس طرح ہم گناہوں میں جو ہے یہاں، جس طرح ہم جہنم کی چکی میں پیس رہے ہیں، جس طرح ہمارا آگ اوڑھنا بچھونا ہے، ہم جہنم میں ہیں، ویسے ہی تم ہو، اب تم بھی وہی عذاب چکھو، بما کنتم تکذبون، جو کہ تم کرتے آئے ہو۔ ان الذین کذبوا بآیاتنا، بے شک وہ لوگ جنہوں نے جھٹلایا ہماری آیتوں کو۔ اب دیکھیے یہاں پہ دو الفاظ استعمال ہوئے ہیں، ایک لفظ استعمال ہوا ہے کذبوا، اور دوسرا استقبال الفاظ استعمال ہوا ہے استکبار۔ ان دونوں کے مفہوم کیا ہیں؟ کسی کو جھٹلایا کب جاتا ہے؟ جب کسی کو اپنے آپ سے کم تر سمجھا جاتا ہے۔ ہمارا، ہم کیا کہتے ہیں، اگر کوئی غریب آدمی آ کے بھلے کی بات ہمیں کہنی شروع کر دے، ہم پہلے اس کا جائزہ لیں گے کہ یہ بندہ جو ہے وہ، اس کا حسب نصب کیا ہے، یہ پیسے والا ہے کہ نہیں ہے، چاہے اس کا کریکٹر کتنا ہی صاف و شفاف نہ ہو، وہ آ کے تمہیں اللہ کا پیغام دے اور تم اس کو جو ہے وہ ماننے سے انکار کر دو۔ قریش مکہ نے کیا کیا تھا؟ یہی سمجھا تھا، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کے درمیان 40 برس تک رہے تھے، صادق و امین تھے ان کے سب کو، لیکن چونکہ وہ ایک یتیم بچے تھے، دونوں نے اس کی بات ماننے سے انکار کر دیا۔ کیوں ماننے سے انکار کر دیا؟ ان کا خیال تھا کہ اگر نبی بھی آتا، کسی ہم میں سے، حسب نصب والے میں سے، سردار کے ہاں آتا، یا آتا تو کسی پیسے والے کے ہاں آتا، کسی دولت مند کے پاس آتا، تو پہلا لیول جو ہوتا ہے اپنے کسی دوسرے کو اپنے آپ سے کم تر سمجھتے ہوئے اس کی بات ماننے سے انکار کر دینا۔ اور انکار کرنا کیا ہوتا ہے؟ کہ جو تو لے کے آیا میں نہیں اس کو مانتا۔ اب کیا رسول اللہ کی نشانی نہیں تھے؟ اللہ کی نشانی تھے،
تو اللہ کی اس نشانی کو ماننے سے انہیں انکار کر دیا. پہلی بات انکار کرنا, دوسری بات اس کے بعد جب اکڑ جائیں اور ضد میں آ جائیں اور ضد میں آ کے اس کے سامنے کھڑے ہو جائیں کہ ہاں جو کرنا ہے تم کر لو, یہ وہی گناہ ہے. کذب اس کی جو ہے وہ ابتدا ہے اور استکبار اس کی انتہا ہے کہ جہاں پہ آ کے سامنے کھڑے ہوگا کہ ہاں جو جن نکالنا ہے جو عذاب لانا ہے ہمارے اوپر لے آ جائے, ہم نہیں مانتے, اور اس حد تک کہ اللہ کی نشانیوں کو مٹانے کے چکر میں آ جائیں. اللہ کے نبی کو کتنی دفعہ شہید کرنے کی کوشش کی گئی, کون کون سی اذیتیں تکلیفیں تھیں جو نہیں دی گئی, کیا قرآن اللہ کی نشانی نہیں تھی؟ اس کو ماننے سے انکار کیا گیا, اس کے بعد اس کا مذاق اڑایا جاتا ہے. اسی طرح اللہ کے نبی کے ساتھ, اللہ کے رسول کے ساتھ کیا کیا. تو وہ چیز جو آغاز سے جو ہے وہ انکار سے شروع ہوتی ہے, وہ کذبہ سے شروع ہوتی ہے, اور جب وہ انتہا تک جاتی ہے تو پھر وہ استکبار بن جاتی ہے, پھر وہ سرکشی بن جاتی ہے. تو وہ لوگ جنہوں نے جھٹلایا ہماری آیتوں کو اور اس کے بارے میں سرکشی کی, استکبار کیا, غرور میں آ گئے, تکبر میں آ گئے, لا تفتح لهم ابواب السماء, ان کے لیے آسمانوں کے دروازے نہیں کھولے جائیں. حضرت برا بن عازب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ایک روایت ہے کہ ایک دفعہ ہم کسی صحابی کے جنازے پہ اوپر گئے, حضور صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے ساتھ تھے, ابھی قبر کے انتظام میں کچھ دیر تھی, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم زمین پر بیٹھ گئے اور ایک تنکا لے کے زمین پہ پھیرنے لگے اور لوگوں سے فرمایا کہ لوگوں قبر کے عذاب سے بچو, قبر کے عذاب سے پناہ مانگو. اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اسی آیت کریمہ کا جو ہے وہ ورد کیا, یہی آیت کریمہ پڑھی, اور کہا جاتا ہے کہ جس وقت مجرموں کی روح نکالی جاتی ہے اس وقت نہایت کریش شکل کے لینے والے آتے ہیں اس کو, اور آتے ہیں کہتے ہیں چل اللہ کے غضب اور اللہ کی ناراضگی کی طرف چل جس کا تو انکار کرتا رہا ہے. وہ اس وقت روح جو ہے وہ جسم میں چھپنے کی کوشش کرتی ہے, جب وہ چھپنے کی کوشش کرتی ہے تو پھر اس کو گھسیٹ کے جو ہے اس کے اندر سے نکالا جاتا ہے. اپنے ساتھ وہ جہنم کے ٹاٹ لے کے آتے ہیں جس میں سے انتہائی سڑی ہوئی جو ہے وہ بدبو آ رہی ہوتی ہے, اس پہ لپیٹتے ہیں, اس میں لپیٹ کے اوپر لے جانے جب لگتے ہیں تو راستے میں پوچھا جاتا ہے یہ کس کی روح ہے, تو جو اس کا برے سے برا نام دنیا میں ہے اس نام سے اس کو پکارا جاتا ہے, اس کے لیے دروازہ نہیں کھولا جاتا. اسی طرح وہ جب اوپر لے کے جایا جاتا ہے تو پوچھا جاتا ہے یہ کون ہے, اس کا برے سے برا نام جو ہے اس سے لیا جاتا ہے, اور اس کے بعد پھر کہا جاتا ہے کہ اس کو سجین میں پھینک دو, اور وہیں سے اس کو نیچے پھینک دیا جاتا ہے, اور پھر جس وقت وہ پھینکا جاتا ہے تاکہ اس کو زمین میں جو ہے وہ پھینک دو, اسی زمین سے میں اٹھاؤں گا اور اس کا حساب کتاب جو ہے میں اس دن کروں گا. اور پھر وہ جب جس وقت زمین دفنا دیا جاتا ہے کریش شکل میں جو ہے وہ اس کے پاس آتے ہیں, اس کے پاؤں کی طرف کھڑے ہو کے ہاں تو کون ہے, تمہارا رب کون ہے, وہ ہائے وائے مجھے کوئی پتہ رب کا نہیں ہے. اس کے بعد پوچھا جاتا ہے اس سے کہ تیرا نبی کون ہے, جو شخص تیرے پاس بھیجے گئے تھے اس کے بارے میں کچھ پتہ نہیں ہوتا, تیرا دین کیا ہے اس دین کے بارے میں کوئی پتہ نہیں ہوتا. تو قبر کو حکم دیا جاتا ہے کہ اس کو جو ہے وہ بھینچ لے, وہ اس طرح بھینچتی ہے کہ جس سے اس کی پسلیاں ایک دوسرے سے اندر سے گزر جاتی ہیں, ایک دوسرے سے مل جاتی ہیں, اور جہنم کا راستہ, جہنم کا دروازہ اس کی طرف کھول دیا جاتا ہے جس میں آگ کی لٹیں جو ہیں وہ اس کی طرف آ رہی ہوتی ہیں, سام بچھو اس کو جو ہے وہ کاٹ رہے ہوتے ہیں. تو اعمال کے بارے میں یہ کہا گیا کہ ان کے اعمال اوپر نہیں لے کے جائیں گے, ان کی روح اوپر نہیں لے کے جائے گی, سجین میں پھینک دیا جائے گا, اس کا کوئی مقام نہیں ہوگا. اس کے اعمال جب اوپر جائیں گے ہی نہیں تو پھر وہ اللہ کی رحمت سے بھی دور ہو جائے. فلا یدخلون الجنت, اور وہ نہیں داخل ہوں گے جنت میں, حتی یلج الجمل, یہاں تک کہ اونٹ سوئی کے ناکے سے گزر جائے. جس طرح اونٹ کا سوئی کے ناکے سے گزرنا جو ہے وہ محال ہے, وہ نہیں ہو سکتا, اسی طرح کسی کافر کا اور اللہ کی آیتوں کا انکار کرنا جو ہے وہ جنت میں جانے کے, اسی طرح وہ جنت میں داخل نہیں ہو سکتا. اسی طرح جب نیک روح لی جاتی ہے, نیک روح میں جو ہے وہ لیا جاتا ہے, فرشتے انتہائی خوبصورت لباس میں نورانی چہروں والے سرانے کھڑے ہوتے ہیں اور آ کے اسے کیا کہتے ہیں, یا ایھا النفس المطمئنہ ارجعی الی ربک راضیہ المرضیہ وادخلی فی عبادی وادخلی جنتی, اے مطمئن روح اپنی رب کی رضا مندی کی طرف چل پڑ. وہ اس کو اس طرح نکلتی ہے جس طرح مشک میں سے پانی کا ایک قطرہ ٹپکتا ہے, اتنی آسانی سے اس کی روح نکلتی ہے. اس کو لے کے جو ہے وہ پورے پروٹوکول کے ساتھ, جنت کے لباس کے ساتھ, جنت کا کفن لے کے آتے ہیں, خوشبوئیں ساتھ لاتے ہیں, اس پہ لبیٹ میں لے کے چلتے ہیں, جو بھی ساتھ گزرتا ہے سلام کرتا ہے, پوچھتا ہے کون ہے,
اس کا جو سب سے پیارا نام ہے اس نام سے جو ہے وہ اس کو بتایا جاتا ہے. اسی طرح جو ہے وہ اس کو لیے اوپر لے جایا جاتا ہے اور لے جا کے جب اللہ تبارک تعالیٰ پوچھتے ہیں اسی طرح اس کا, اللہ یہ نہیں کہ اللہ کو نہیں پتا ہوتا, اللہ تبارک تعالیٰ تو ہر چیز جانتے ہیں, تو پھر اس کا تعارف اسی انداز میں کرا کے اس کے اعمال جو ہے وہ علیین میں رکھ دیے جاتے ہیں, اور پھر کہا جاتا ہے کہ اس کو واپس زمین میں لے جاؤ, میں اپنے وعدے کے مطابق اس کو زمین میں سے جو ہے میں نے اس کو پیدا کیا, میں نے اس کو جو ہے وہ مارا اور پھر میں زمین میں سے ہی اس کو اٹھاؤں گا. جب اس کو دفن کر دیا جاتا ہے تو اس کے سرانے کے اوپر آ کے کھڑا جاتے ہیں من ربو کا, وہ کہتا ہے میرا رب اللہ وحدہ لا شریک ہے, من رسولوں کا تیرا رسول کون ہے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, تیرے پاس جو شخص بھیجے گئے تھے وہ کون تھے, وہ اللہ کے پیارے نبی تھے, تجھے کس نے بتایا کہ وہ اللہ کے پیارے نبی تھے, تو ان سے ملا ہی نہیں, ان کی اللہ کی ایک بھیجی کتاب تھی, اس کتاب نے جو ہے وہ ہمیں پتا تھا بتایا گیا ہے کہ اللہ نے یہ کتاب بھیجی اور اس کتاب کو لانے والے جو ہیں وہ محمد رسول اللہ ہیں, تو اس کتاب کو پڑھ کے ہم اس کے اوپر ایمان لے آتے ہیں, تو پھر اس کے لیے جو ہے وہ جنت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں, اس کی خوشبوئیں آتی ہیں, اب اتنی خوشبوئیں اور اتنے پرفضا مقام اس کو دکھا دیا جاتا ہے, حد نظر تک اس کی قبر وسیع کر دی جاتی ہے, اس کا دل کرتا ہے کل جو قیامت آنی ہے آ جائے تاکہ میں وہاں پہ جو ہے وہ میرا بندوبست ہے, وہ یہ دکھا دیا جاتا ہے. جنہوں نے استکبار کیا وہ اتنی کھول, اس کو محسوس ہی نہیں ہوگا جنت کے دروازے کھلے ہوئے ہوں گے اس کے, اس کو ہر چیز جو, لیکن اس لیے کہ اللہ نے قیامت کے روز اٹھانے کا وعدہ وہیں سے کیا ہے, اور وہ نہیں داخل ہوگا جنت میں جہاں تک جب تک کہ اونٹ, اب اونٹ نہیں گزر سکتا, جالے جا نکل جائے, چملا اونٹ کو کہتے ہیں, سننے کہتے ہیں ناکا بریک تنگ سوراخ, اور خیات کہتے ہیں سوئی کو, جس طرح یہاں تک کہ اونٹ سوئی کے, اور یہی بدلا دیا کرتے ہیں ہم مجرم لوگوں کو. مجرم کون تھے؟ یہ جنہوں نے اللہ کی آیتوں سے انکار کیا, جنہوں نے استکبار کیا اللہ کی آیتوں سے انکار. خود ہم دیکھ لیجئے کہ قرآن اللہ کی کتاب ہے, اس میں جو ہمیں کہا جاتا ہے, ہم اللہ کو اللہ تو مانتے ہیں, ہم اللہ کو رب کا درجہ دینے کا جو ہے وہ حوصلہ نہیں رکھتے. رب کون ہے؟ پرورش کرنے والا, تمہاری ہر چیز کا جو ہے وہ دیکھ بھال کرنے والا. پچھلی قومیں بھی جو ہے وہ یہ تھی, اللہ کے اوپر جو ہے بھروسہ رکھتی تھی, اللہ کو مانتی تھی, لیکن جو ہے وہ رب کا درجہ کیا ہے کہ اللہ تو ہے, اللہ تو بلندیوں پہ ہے, اللہ نے نیچے جو ہے وہ رکھ چھوڑے ہیں, کہیں یہ اختیار ہم نے اللہ کے ساتھ جو ہے پارلیمنٹ کو دے دیا, کہیں یہ اختیار ہم نے کسی پیروں فقیروں کو دے دیا, کہیں کسی جگہ پہ بتوں کو دے دیا, تو یہی ہے اللہ کی آیتوں کا انکار کرنا, بس تکبرو اور اس کے سامنے کھڑے ہو جانا, اور اسی طرح بدلہ دیتے ہیں ہم مجرموں کو, اور یہ مجرم وہ ہے جنہوں نے یہ انکار کیا, ان کا یہ انجام ہمارے سامنے بتا دیا گیا, اور ان کی سزا لہم من جہنم محادم و من فوقہم غواش, اور ان کے لیے جہنم ہی ان کا اوڑھنا بچھونا ہوگی, ان کے نیچے بھی آگ ہوگی, ان کے اوپر بھی آگ ہوگی, یہ سزا ہے. کسی دیا سلائی کو اپنے ہاتھ پہ لگا کے دیکھیے اس کی کیا جلن ہوتی ہے, اور یہاں پہ آگ کے ستونوں کے ستون جو ہے وہ ہوں گے, اور یہاں پہ تو کہا گیا ہے کہ اوڑھنا بچھونا دونوں جو ہے وہ جہنمی ہے, نیچے بھی آگ ہے اوپر بھی آگ ہے. ابھی بھی یہ ہمارے سامنے میسج ہے, مومن کی تعریف کیا کی گئی ہے کہ مومن وہ جب وہ جنت کا ذکر پڑتا ہے تو اس کے منہ میں پانی آ جاتا ہے, وہ للچاتا ہے جنت میں جانے کے لیے, اور جب وہ جہنم کا کافروں کا انجام دیکھتا ہے وہ ڈر جاتا ہے اور اس کی آنکھیں بہ نکلتی, تو یہی وہ سزا ہے جو بتائی گئی ہے, وَقَذَلِكَ نَجْزِي الظَّالِمِينَ, اور اسی طرح ہم ظالم لوگوں کو بدلہ دیا کرتے ہیں. اگلی آیت کریمہ جو ہے وہ ان جنتیوں کے بارے میں ہے, وہ انشاءاللہ جو ہے وہ کل پھر ہم دیکھیں گے. جزاک اللہ خیر. سبحانک اللہم وبحمدک, اشہد ان لا الہ الا انت, استغفرک و اتوب الیک.